تحریک انصاف کے مقامی رہنما ڈاکٹر شاہد صدیق کے بیٹے قیوم نے قریبی دوست کے ساتھ مل کر باپ کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ بیٹے قیوم کی ملزم کے ساتھ ریکی کرتے کلوز سرکٹ فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے مقامی رہنما ڈاکٹر شاہد صدیق کے بیٹے قیوم نے قریبی دوست کے ساتھ مل کر باپ کے قتل کا منصوبہ بنایا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے سرفراز احمد سے۔ سرفراز بتائیے، پولیس کی جانب سے مزید کیا تفصیلات سامنے آ سکے؟ دیکھیں، تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شاہد صدیق کے قتل کی جو تحقیقات ہیں وہ بھی جاری ہیں، اور مقتول کے بیٹے قیوم نے اپنے باپ کو قتل کرنے کا جو ہے وہ اعتراف کر لیا ہے، اور ملزم قیوم نے قریبی دوست کے ساتھ مل کر باپ کے قتل کا جو ہے وہ منصوبہ بنایا تھا، اور پولیس ذرائع کے مطابق ملزم قیوم کے دوست کو بھی اب حراست میں لے لیا گیا ہے، اور تفتیشی ٹیموں کے مطابق آلٹو کار جمعے کے روز صبح 9:50 سے لے ڈاکٹر شاہد مسعود کی جو ہے وہ ریکی کرتی رہی ہے، اور ریکی کرنے والی کار میں ڈاکٹر شاہد صدیق کا جو بیٹا قیوم ہے وہ سوار تھا، اور جمعے کے روز ڈاکٹر شاہد صدیق نے بینک سے رقم نکلوا کر مستحق افراد میں تقسیم کی۔ رقم تقسیم کرنے کے دوران بھی جو مشکوک کار ہے وہ ڈاکٹر شاہد صدیق کا جو ہے وہ تعاقب کرتی رہی ہے، اور قیوم کی ملزم کے ساتھ ریکی کرتے ہوئے کی جو کلوز سرکٹ فوٹیج ہے وہ بھی سامنے آ گئی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جو ملزم قیوم ہے وہ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے باپ کی جو ہے وہ ریکی کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے سرفراز احمد، آپ کا شکریہ۔